نیوز الرٹ میں آج کی اہم خبر۔ یوم پاکستان کے حوالے سے سعودی عرب کے دارالحکومت ریاض میں جمعیت اہل حدیث کی طرف سے شاندار تقریب کا انعقاد، جس میں پاکستانی کمیونٹی کے سینکڑوں افراد نے شرکت کی۔ جمعیت اہل حدیث سعودیہ کے سربراہ مولانا عبد المالک مجاہد نے کہا کہ پاکستان ایک اسلامی ملک ہے جس میں ہم آزادی کے ساتھ زندگی بسر کر رہے ہیں۔ قیام پاکستان میں علماء نے بھی اہم کردار ادا کیا اور اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا۔ آج کا پاکستان دفاعی اور اقتصادی طور پر دنیا میں نمایاں مقام حاصل کر چکا ہے۔ ہمیں مل کر پاکستان کی ترقی میں اپنا اہم کردار ادا کرنا چاہیے۔ تقریب کے مہمان خصوصی مولانا یہ سبتین نقوی نے کہا، پاکستان اسلام کے نام پر بنایا گیا، اگر ملک میں اسلامی قانون نافذ کر دیا جائے تو معاشرے میں پھیلی برائیوں کو آسانی سے مٹایا جا سکتا ہے۔ اوورسیز پاکستانیوں کی جانب سے ہمیشہ پاکستان کی خوشحالی میں اہم کردار رہا ہے۔ اوورسیز پاکستانیوں کو چاہیے کہ اپنے کردار سے پاکستان کی شناخت بنے۔ تقریب میں عبد الغفار مجاہد نے خوبصورت ملی نغمہ پیش کیا اور رانا خادم نے اپنے محسوس انداز میں قیام پاکستان کے عنوان سے اپنی شاعری پیش کر کے حاضرین سے خوب داد حاصل کی۔ کیمرامین بابر علی کے ساتھ عابد شمون چاند، نیوز الرٹ، سعودی عرب۔ مزید تفصیلات کے لیے وزٹ کیجیے newsalert.com۔